قرآن کی آیت والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم، کہ وہ لوگ جو سونے اور چاندی کے ڈھیر جمع کرتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب ہمیں سونا اور چاندی اور اس کے ڈھیر جمع کرنے کی تو کوئی خواہش نہیں رہی، اب آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا جمع کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمع کرنے کے لائق تین چیزیں ہیں: ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور صبر کرنے والا جسم۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور صحیح حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ خوشبخت ترین ہے وہ شخص، یعنی دنیا کا سب سے زیادہ خوش قسمت، the luckiest person on Allah's earth، خوشبخت ترین ہے وہ شخص جس کو چار چیزیں مل گئیں: ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم اور دین کے مددگار ازواج۔ الہی ہمیں اور ہماری اولادوں کو ان چاروں سے نواز دینا، اور اللہ ہمیں دنیا کے خوشبخت ترین لوگوں میں شامل فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے صبر اور شکر کی توفیق کی دعا کثرت سے مانگا کریں۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ معاون اور مددگار بن جاتا ہے۔ اور شکر ایک بہت بڑی روحانی عبادت ہے۔ شکر کرنے والوں کو تو اللہ نے فرمایا ہے، لا ان شکرتم لا ازیدنکم ولا ان کفرتم ان عذابی لشدید، اگر شکر کرو گے تو میں مزید نعمتوں سے مالا مال کروں گا، اور دیکھو اگر نشکری اور کفران نعمت کرو گے تو پھر میرا عذاب بہت سخت ہے۔ شکر اور صبر کی توفیق کثرت سے مانگا کریں، اور اس چیز کے لیے کوشش اور محنت اور صحیح اور اپنی تربیت اور تزکیہ بھی کیا کریں۔ بے صبری اور نشکری سے بچنے کی شدید کوشش اور ایفرٹ بھی کیا کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک بہت خوبصورت دعا سکھائی: اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا وجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے شکر کرنے والا اور صبر کرنے والا بنا دے، اور اے اللہ مجھے میری آنکھوں میں چھوٹا اور مجھے لوگوں کی آنکھوں میں بڑا بنا دے۔ بہت خوبصورت دعا ہے۔ اس دعا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صبر اور شکر کرنے کی توفیق مانگی ہے، اور ہمیں یہ سکھایا ہے اور یہ دعا بھی مانگی ہے کہ اللہ مجھے میری آنکھوں میں چھوٹا، یعنی مجھے عاجزی اور انکساری دینا، اور لوگوں، میرے ارد گرد، میرے معاشرے میں سے عزیز و اقارب، میری ارد گرد کی سوسائٹی میں مجھے باعزت رکھنا۔ بہت خوبصورت دعا ہے جس میں صبر، شکر کی توفیق ہے اور ساتھ ہی تکبر کی نفی بھی ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔